بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے اداکارہ ماڈل عائشہ عمر اور شیخ رشید کی شادی کی سوشل میڈیا پر چرچے ہیں سوشل میڈیا پر تبصروں کی پرمار ہو گئی شیخ رشید سے پریس کانفرنس کے دوران عائشہ عمر کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے لاعلمی ظاہر کر دی جی دوستو ویڈیو میں آپ کو تفصیل سے بتائیں گے شیخ رشید اور عائشہ عمر کی شادی کے بارے میں کہ عائشہ عمر نے شیخ رشید کو کیوں سلیکٹ کیا یہ سب کچھ ویڈیو کی تفصیل میں بتائیں گے لیکن آپ دوستوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرنا چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو ضرور دبا لینا جب میں ویڈیو کو اپلوڈ کرتا ہوں تو آپ کو زبردست اور انٹرسٹنگ ویڈیو وقفے وقفے سے مل جائیں گے جی دوستو اداکارہ اور ماڈل عائشہ عمر اور شیخ رشید کی شادی کی سوشل میڈیا پر چرچے ہیں سوشل میڈیا پر تبصروں کی برمار ہو گئی شیخ رشید سے پریس کانفرنس کے دوران عائشہ عمر کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے لاعلمی ظاہر کر دی کنوارے وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی ڈیمانڈ ابھی بھی برقرار ہے معروف اداکارہ اور ماڈل عائشہ عمر بھی شیخ رشید سے شادی کی خواہاں مگر شیخ صاحب تو انہیں جانتے ہیں کہ لاہور میں پریس کانفرنس کے دوران ایک صحافی نے شیخ رشید سے اس حوالے سے استفسار کیا تو انہوں نے لاعلمی کا اظہار کیا عائشہ عمر سے ایک ٹی وی شو کے دوران پوچھا گیا اگر دنیا میں صرف قائم علی شاہ رانا ثناء اللہ اور شیخ رشید ہی باقی بچے تو آپ ان میں سے کس کو اپنے جیون ساتھی بننا پسند کریں گے تو عائشہ عمر نے شیخ رشید کا نام لیا تھا عائشہ عمر کا کہنا تھا کہ شیخ رشید دلچسپ اور نرم دل انسان ہے ان کی حسن مزاح بھی اعلیٰ ہے تاہم عائشہ عمر نے کہا کہ وہ حقیقت میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتے جی دوستو تازترین اپڈیٹس اور خبروں کے لیے تو ایپ چینل کو سبسکرائب کریں نیکسٹ ویڈیو کے لیے انشاءاللہ پھر ملیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے خدا حافظ